محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و مشرقین بن سکا خدا بنا لیا لیکن حسین با نہ سکا زمانے میں بے
سلام نہیں کوئی نماز زمانے میں بے سلام عبادت میں کچھ کلام نہیں ہماری کوئی بھی تسبیح بے امام نہیں ہماری کوئی بھی تسبیح بے امام رسول سجدے میں نماز بھی تو پیغمبر کی بے امام نہیں نماز بھی تو پیغمبر کی بے امام نہیں حشر میں آئے گا خود امام کے ساتھ تو کون کہتا ہے پھر حاجت امام نہیں تو کون کہتا ہے پھر حاجت امام فضل سے اپنا امام ہے قائم خدا کے فضل سے اپنا امام ہے قائم قیامت ان کی ہے جن کا کوئی امام گھوڑے سے گر کے جب علی اکبر نے دی صدا اپنی کمر کو تھام کے شبیر نے کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے ہیں ہاں سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم کڑی الجواں کی لاش اٹھانے چلے
یہ امتحان ضعیفی میں مجھ کو نبھانا ہے، اکبر کو لے کے خیمہ زینب میں جانا ہے، رستے میں لڑکھڑائے نا شبیر کے قدم، سیدھی ہو اے کمر تجھے عباس کی قسم، راشا ہے اس قدر کے لرزتے لاشا ہے یہ رسول کا اکبر کے ساتھ ساتھ، دو لاش ایک ساتھ اٹھائے گے کیسے، سینے میں کہے کہ توڑی ہے ظالم نے یہ سنا، اب دیکھنا حسین کی نکلے گی کیسے جا، ظالم کو یہ بتانا ہے ابن علی ہے، ہاں سیدھی ہوئے کمر تجھے عباس کی پسند، اماں کے ساتھ مل کے سینہ میں نکھے چلی، ہاتھوں میں اب ہمارے وہ طاقت نہیں رہی، عباس کیا گئے میرے بازو ہوئے کلا، غربت پہ اپنی رویا ہے خود ابن فاطمہ، گر کے طے کیا ہے یہ مقتل کا فاصلہ، بس ہم سے دور لاش ہے اکبر کی دو قدم، سیدھی ہوئے کمر تجھے عباس کی پسند، اس حال میں کہیں مجھے زہرا ہوئی بابا نہ دیکھ لے، آتے ہی ہوں گے میری مدد کو شہ عمر، سیدھی ہوئے کمر تجھے عباس کی پسند، اس حال میں قیام میں جاؤں گا کس طرح، زینب کی کائنات
उठाऊंगा किस तरह, जहरा का चांद कर वो बला में हुआ है खां, सीधी होए कमर तुझे अब्बास की पसंद, बाहें गले में डाल दी अकबर ने जिस घड़ी, कलम सदाए दी सांसे बची है अब मेरे अकबर के पास का, सीधी होए कमर तुझे अब्बास की कसम, कड़ी अल जवां की लाश उठाने चले हाँ, सीधी हो रे कमर तुझे अब्बास की कसम। सूरह फातिहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अकबर की जो मख्तल से उठा लाए हुसैन, लाश अकबर की जो मख्तल से उठा लाए हुसैन, नौजवान को सफे अव्वल से उठा लाए हुसैन, जान को शान के बादल से उठा लाए हुसैन, जा बलग शेर को जंगल से उठा लाए हुसैन, जा बलग शेर को जंगल से उठा लाए हुसैन, सदा लाशे पिसरिया से अकबर का कलेजा बानो, छिद गया बरछी से अकबर का कलेजा बानो, देख ले आखिरी दीदार पे सर मरता है, सामने आंखों के ये नूर नजर मरता है, कोई दम तेरा रश के कमर मरता है, मुंह से बाहर है जबा तशना जिगर मरता है, दम है सीने में रुकाजा मुंह से खो जारी है, हाय बानो तेरे घर लुटने की तैयारी है, हाय बानो तेरे घर लुटने की तैयारी है, मौज खैमे में जो हजरत की ये पुर दर्द सदा, मोस्तरिब हो गई नामों से रसोले दूसरा, चिल्ला के सकीना ने के हरे हरे भैया, ज़दाड़ी सुए दर फेरे के सर पर सिरदार, ज़दाड़ी सुए दर फेरे के सर पर सिरदार, बेटी ज़ैनबे खुले सर निकलाई बाहर, बानो घबरा के खुले सर निकलाई बाहर, शाह के कार
کاندھے پہ دیکھا علی اکبر کو نڈھا ہاتھ پھیلا کے یہ چلائے کہ ہائے ہائے میرے لال کیا غضب ہو گیا اے بادشاہ نے خسا راس آیا نہ میرے بچے کو اٹھار بسا سے بدن ہو گیا سارا ہائے ہائے کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا ہائے ہائے کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا ہائے ہائے کے بانوں سے یہ فرمانے لگے سرور دی سر نہ پیٹو ابھی زندہ ہے میرا ماہ جبی ساس آتی ہے یہ ہر دم ہے دم باس بسی پوچھنے کا بھی ہے اور ہم بھی ہے مرنے کے قریب سب چھوٹے اب نہ رہا کوئی ہمارا بانو اس جمع بیٹے کے غم نے ہمیں مارا بانو اس جمع بیٹے کے غم نے ہمیں مارا بانو کہ یہ لاش پہ سر خیمے ملائے سرور ہاتھ اکبر کے سنبھالے تھا کوئی اور کوئی سر شہن فرزند کو آہے سا لٹایا جا کر گر کے پہلو میں تڑپنے لگی ماں خستہ جگر کہتی تھی دل پہ سنا کی لگائی بیٹا آنکھیں کھولو نہیں مرتی ہے یہ دائی بیٹا آنکھیں کھولو نہیں مرتی ہے یہ دائی بیٹا سن کے مادر کی صدا کھو سا کر ہمیں چھاتی سے لگا لو اس دان سے آئے ہیں تمہاری ہی ملاقات کو ہاں بیٹا رون سے آئے ہیں تمہاری ہی ملاقات کو ہاں پھر یہ گھر میں سے نہ مر جائے یہ ڈر ہے بیٹا سب تیرے دل کی میرے دل کو خبر ہے بیٹا ہاتھ سینے پہ تیرا خون میں تر ہے بیٹا یہ کیا ہے جو نہیں زخم جگر ہے بیٹا سن سناتا جان چلی جاتی ہے اس لہو سے تو میرے دو کی بو آتی ہے اس لہو سے تو میرے دو کی بو آتی ہے اور زو ہے کہ پھلے پھول میرا نخل مرا
دلہن بیاہ کے لاؤ میرا گھر ہو آباد دیکھ لو اپنی میں آنکھوں سے تمہاری اولاد تیرے میں دنیا سے جو گزروں تو رہے روح بھی شاد دادی کہلاؤں گی شکل پیامبر ہوگا اوے تیرا فرزند بھی ہم شکل پیامبر ہوگا آہ کے سن کے یہ اکبر نے بسد راج ملا آہ کے سن کے یہ اکبر نے بسد راج ملا درد چھاتی میں اٹھا گئے دل میں یہ سوچ کے رونے لگا وہ نیک صاحب ہم سفر کرتے ہیں ماں کو ہے شادی کا خیال اے بابا ہم سفر کرتے ہیں ماں کو ہے شادی کا خیال بر میں ہو گانا فاتحہ برائے شہدائے کربلا اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین باری الخلائق اجمعین فاطر السماوات والارضین والصلاة والسلام علی اشرف الاولین والآخرین خاتم النبیین شفیع المذنبین ابی القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المقسومين ولعنة الله الدائمة الباقية وعلى أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين اما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مجلس کی ابتدا میں روزانہ کی طرح ہم دعائے سلامتی امام زمانہ مل کر پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائے فی ہذہ الساعہ وفی کل ساعہ
وَلِيًّا وَحَافِظًا وَقَائِدًا وَنَاصِرًا وَدَلِيلًا وَعِينًا حَتَّى تُسْكِنَهُ أَرْزَكَ طَوْعًا وَتُمَتِّعَهُ فِيهَا طَوِيلًا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. تمام تر تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے ہیں جو عالمین کا خلق کرنے والا ہے. نہ صرف یہ کہ اس نے یہ کائنات محمد و آل محمد کی محبت میں خلق کی، بلکہ وہ اس کائنات کا نظم و نسق چلا رہا ہے، اس کائنات کو پال رہا ہے، اور ہم رب ذوالجلال کی بارگاہ میں اس خدائے بزرگ و برتر کا شکریہ ادا کرتے ہیں، شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں دامن محمد و آل محمد سے منسلک کر دیا، ہمیں حق پہ پیدا کیا، بارالہ ہمیں حق پہ استقامت عطا فرما، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. دعا مانگی ہے تو دعا کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ بآواز بلند صلوات پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. قرآن اور وارث قرآن کے عنوان کے تحت آج اس عشرے کی نویں مجلس آپ سب کی سماعت کی نظر ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ابتدا میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 45 کی تلاوت کروں گی، جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، مجھ سے مدد مانگو صبر یعنی روزہ اور صلات یعنی نماز کے ذریعے. اور اس آیت کی عملی تفسیر جہد معصومین نے پیش کی، اور روزانہ میں آپ کے سامنے ایک ایک نماز پیش کر رہی ہوں تاکہ پروردگار عالم محمد و آل محمد کے صدقے میں اس آیت کے ذیل میں اگر ہم میں سے کوئی پریشانی میں مبتلا ہو تو خدا اس کی پریشانیوں کو دور کر دے. آج بھی ایک نماز آپ کے سامنے پیش کروں گی، اور وہ نماز استغاثہ امام زمانہ کی نماز ہے. امام زمانہ کے حضور کیسے ہم اپنی فریاد پیش کریں؟ چھٹے امام صادق آل محمد، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. امام سے منسوب روایت ہے کہ اگر کوئی امام زمان کے حضور استغاثہ کرنا چاہتا ہے تو دو رکعت نماز جب ہم فجر کی پڑھتے ہیں، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد، یعنی یہ آپ کو استغاثہ صبح کے وقت کرنا ہے، جب آپ نماز فجر پڑھ لیں تو اس کے بعد دو رکعت نماز سلامتی امام زمانہ کی پڑھیے. اچھا، سلامتی امام زمانہ کی نماز کیسے پڑھیں گے؟ ایک دفعہ سورہ الحمد، ایک دفعہ سورہ قدر، اور اس کے بعد پھر آپ رکوع اور سجود بجا لائیں، اور دوسرے سجدے کے بعد، پہلی رکعت کے دوسرے سجدے کے بعد جب آپ سر اٹھائیں تو بیٹھ کے آیت الکرسی پڑھیں. آیت الکرسی پڑھ لیں تو پھر کھڑے ہو کے دوسری رکعت ادا کریں. جب دونوں رکعت نماز مکمل ہو جائے تشہد سلام کے ساتھ، تو پھر نماز سے فارغ ہو کر گھر کے صحن میں آ کے، اب صبح کا وقت ہے، گھر کے صحن میں آ کے تین مرتبہ صلوات پڑھیں، اور 184 مرتبہ 184 ٹائمز یا حجت القائم علیہ السلام آپ پڑھیں، اور پھر بعد میں تین دفعہ درود پڑھیں، اور یہ پڑھنے کے بعد دعائے سلامتی امام زمان پڑھیں. اس کے بعد جو دعا آپ کے بعد جو اللہ سے آپ مانگنا چاہتے ہیں، معصومین کا واسطہ دے کے جو حاجت ہے آپ کے دل میں وہ رب ذوالجلال سے مانگیے، پروردگار عالم انشاءاللہ اس حاجت کو پورا کر دے گا. بآواز بلند صلوات پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. ہم لوگ شاید اب تک اپنے امام زمانہ سے توسل ہونا ہم نے سیکھا نہیں، ورنہ امام وہ ہے جو کہتے ہیں ہم تم سے غافل نہیں ہیں، تمہاری حاجتوں کو پورا کرتے ہیں. یقین جانی امام تو غافل نہیں ہے، ہم غافل ہیں، ہم امام سے توسل نہیں کرتے. جس طرح امام کو پکارنا چاہیے ہم اس طرح پکارتے نہیں ہیں، ورنہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی مدد کے لیے نہ آئے؟ وہ کائنات کے امام ہیں. ایک چھوٹی سی روایت آپ کے سامنے پیش کروں، عرفا کی حیرت انگیز کرامات، اس کتاب سے روایت پیش کر رہی ہوں، سید ابو الحسن اصفہانی. سید ابو الحسن اصفہانی بہت بڑے علماء شیعت میں سے ہیں، اور ان کے بارے میں یہ روایت ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں، میرے والد میرے علم دین حاصل کرنے کے خلاف تھے، اور اس لیے خلاف تھے، وہ کہتے تھے
اب عالم بن جاؤ گے یا میں آج کی زبان میں کہوں مولوی بن جاؤ گے تو غربت رہے گی, پیسوں کو ترستے رہو گے, کیا ضرورت ہے. مگر یہ ایسا پرخلوص جذبہ رکھتے تھے دین کی خدمت کا, دین سیکھنے کا, کہ یہ اپنے والد کی بہت خوش آمد کرتے, مجھے علم دین سیکھنے دیں. تو اب والد نے کہا اچھا ٹھیک ہے, اگر تم علم دین سیکھو گے تو تمہارا خرچہ میں نہیں اٹھاؤں گا. انہوں نے ہر شرط کو قبول کر لیا اور آخر کار اصفہان کے مدرسہ صدر میں داخلہ لے لیا اور علم دین حاصل کرنے لگے. مگر یہ آپ سب جانتے ہیں جتنے آرام و سکون سے ہم یونیورسٹی کے ہاسٹل میں زندگی گزارتے ہیں اس طرح دینی مدرسے نہیں ہوتے. بہت تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ایک مختصر رقم ہے جو ہاتھ میں آتی ہے اور اس میں آپ کو گزارا کرنا ہوتا ہے. اب جب ان کے والد کچھ دنوں کے بعد گئے ان کے مدرسے, سردیوں کے دن تھے, موسم بدل چکا تھا, جب گئے اپنے بیٹے کے مدرسے میں, دروازہ کٹکھٹایا, گئے اس کمرے میں تو دیکھ کے حیران رہ گئے کہ اس کمرے میں نہ تو بچھانے کی کوئی چیز ہے, نہ کوئی ہیٹر ہے کہ وہ سردی سے بچ سکیں. بس یہ دیکھ کے ان کے والد کو غصہ آیا کہ میں کہتا تھا نا کہ یہ اس علم دین کو سیکھو گے تو بس تم اس طرح غربت کی زندگی گزارو گے. اب جو یہ بات ابو الحسن اصفہانی جملے سنے تو کہتے ہیں نا دل پہ چوٹ پڑی. ایک بار کی قبلہ رو کھڑے ہوئے اور پکارا, سید امام زمان کو پکارا اور کھڑے ہوئے کہا مولا کوئی عنایت کیجئے تاکہ یہ نہ کہا جائے کہ تمہارا کوئی مولا نہیں ہے. اتنے ٹوٹے ہوئے دل سے سید ابو الحسن اصفہانی نے جملہ کہا کہ چند منٹ نہیں گزرے تھے کہ کسی نے مدرسے کے دروازے پہ دستک دی. جا کے دیکھا خادم نے تو کہا کوئی شخص ہیں جو آپ کو پوچھ رہے ہیں. اب یہ اٹھے سید ابو الحسن اصفہانی, مجھے کون پوچھ رہا ہے, میں تو کسی کو جانتا بھی نہیں ہوا. گئے دروازے پہ تو ایک شخص کو دیکھا کہ وہ شخص آ کے ان کو 5 قیران کی رقم دیتا ہے اور کہتا ہے حجرے کے تاخچے میں ایک شمع رکھی ہے, ایک کینڈل رکھی ہے, اس کو جلا لو اور یہ تاکہ یہ نہ کہا جائے کہ تمہارا کوئی مولا نہیں ہے. یعنی امام زمانہ نے کس طرح اس کی سرت سے مدد کی کہ وہ یہی جملہ کہ مولا یہ نہ کہا جائے کہ تمہارا کوئی مولا نہیں ہے. اور مولا ہم سب یہ کہتے ہیں, آپ ہمارے مولا ہیں, ہم سب کی حاجتوں کو پورا کریں. ایک مرتبہ باواز بلند صلوات بھیج دیجیے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. قرآن اور وارث قرآن کے ذیل میں میں روزانہ آپ کے سامنے ایک خوبی قرآن کی بیان کرتی ہوں اور جو خوبی قرآن کی ہے وہی خوبی وارث قرآن کی ہے. آج اس سشرے کی اگر اصولاً دیکھا جائے تو یہ آخری مجلس, کل کی مجلس میں تو فقط مصائب ہوں گے, کل عاشور کا دن ہے تو آج کی مجلس میں یہ آخری مجلس ہے اور میں آپ کے سامنے ایک آخری خوبی پیش کر رہی ہوں. قرآن مرنے کے بعد بھی ہمیں نہیں بھولتا اور آل محمد بھی مرنے کے بعد ہمیں نہیں بھولتے. کیسے, میں روایت پیش کر دوں. کتاب واقعات قرآن, اس میں روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, امام ارشاد فرماتے ہیں جب ایک مومن کو میدان قیامت میں پیش کیا جائے گا تو اگر وہ تلاوت قرآن کرتا تھا اپنی زندگی میں تو ایک خوبصورت نورانی شکل بھی اس کے سامنے لائی جائے گی اور وہ خوبصورت نورانی شکل قرآن کو اللہ بہترین روشن چہرے والی مخلوق کی شکل میں خلق کر دے گا. اور وہ قرآن جو نور ہوگا وہ کہے گا خداوندہ تیرا, میں تیرا کلام ہوں قرآن, اور یہ مومن بندہ میری تلاوت کیا کرتا تھا, اور جب میری تلاوت کرتا تھا اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے تھے, معبود اس نے بہت اچھے لہن سے مجھے پڑھا ہے, بارلہ اس نے مجھے خوش رکھا, تو بھی اس کو خوش فرما دے. تو امام کہتے ہیں اس کے بعد پروردگار عالم کی ندا آئے گی, اے میرے بندے اپنا دائیں ہاتھ کو کھول. اب یہ شخص جو میدان قیامت میں حاضر جس کو کیا گیا ہے وہ اپنے داہنے ہاتھ کو کھولے گا, پروردگار عالم اس کو اپنی رضا سے بھر دے گا. پھر ندا آئے گی خدا کی کہ خود اپنے بائیں ہاتھ کو کھول, جب وہ اپنے بائیں ہاتھ کو کھولے گا تو پروردگار عالم اس کے بائیں ہاتھ کو اپنی رحمت سے پر کر دے گا اور پھر کہے گا بہشت کا یہ بہشت تیرے لیے ہے, تو قرآن کی آیتیں پڑھتا جا اور بہشت کے درجوں کو طے کرتا جا. باواز بلند صلوات پیش, اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. جس طرح قرآن ہمیں مرنے کے بعد نہیں بھولتا, ہماری سفارش کرے گا خدا کے حضور, اور روایتوں میں ہے کہ جس کو جتنی قرآن کی آیتیں یاد ہوں گی وہ ان آیتوں کو پڑھتا جائے گا اور ایک ایک بہشت کا درجہ طے کرتا جائے گا. اسی طرح محمد و آل محمد وارث قرآن بھی ہمیں اس دنیا سے جانے کے بعد بھی نہیں بھولتے,
کیسے نہیں بھولتے؟ روایت ہے کہ آیت اللہ آقائے مرشی نجفی وہ اس روایت کو بیان کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ شیخ مرتضی حائری جو کہ آیت اللہ خمینی کے بیٹے مصطفیٰ خمینی کے سسر تھے، تو آیت اللہ شیخ مرتضی حائری کا انتقال ہو گیا، جب انتقال ہو گیا تو آقائے مرشی کہتے ہیں میں نے نماز وحشت قبر ان کے لیے پڑھی، ان کے لیے سورہ یاسین پڑھی، اور پھر ان کو میں نے ایک دن خواب میں دیکھا، چند دن گزرے انتقال کے بعد کہ ان کو خواب میں دیکھا، تو میں نے ان کو دیکھا کچھ آپ کے ساتھ مرنے کے بعد کیا ہوا، میں نے آپ کو بہت خوشحال دیکھ رہا ہوں، آپ بہت خوش ہیں، کہا ہاں بہت سی مرحلوں سے گزرنے کے بعد میری روح جسم سے نکلی اور میں اپنے جسم کو دیکھ رہا تھا، غسل و کفن دیا جا رہا ہے، میں اپنے جسم کو دیکھ رہا ہوں کیونکہ روح ساتھ ساتھ ہوتی ہے، کہا قبر میں جب مجھے دفنا دیا گیا تو میں نے اپنے قبر کے پائتی اپنے قبر کے پاؤں کے پاس سے اپنے پیروں کے پاس سے خوفناک آوازیں آتی دیکھی، اور دیکھا دو افراد آ رہے ہیں اور ان کی آنکھوں سے آگ کے شعلے نکل رہے ہیں، میں ڈر گیا، میں چیخنا چاہتا تھا مگر میری آواز نہیں نکل رہی تھی، ایک بار یہ میں نے خدا کو اپنے دل سے پکارا، بارہ لاہ تو میری مدد فرما، اچانک میں نے دیکھا میرے پیچھے سے ایک نورانی نور نظر آیا، اور جیسے جیسے وہ نور قریب آیا وہ دو افراد جو قبر میں آئے تھے جن کی آنکھوں سے انگارے نکل رہے تھے وہ پیچھے ہٹتے گئے اور وہ چلے گئے، آنے والے شخص نے کہا کیا ڈر رہے ہو، خوف زدہ ہو گئے ہو؟ کہا ہاں میں خوف زدہ ہو گیا تھا مگر جب آپ آئے تو مجھے راحت محسوس ہوئی، آپ کون ہیں؟ آنے والے نے کہا میں علی ابن موسر رضا ہوں، تم زندگی میں 38 مرتبہ 38 ٹائمز میری زیارت کو آئے، آج میں تمہاری زیارت کے لیے آیا ہوں، یہ میری پہلی زیارت ہے، میں 37 مرتبہ اور آؤں گا کیونکہ تم 38 مرتبہ دنیا میں میری زیارت کو آئے تھے، صلوات بھیج دے بابا سے پڑھا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تو اہل بیت بھی اپنے ماننے والوں کو نہیں بھولتے مرنے کے بعد، پہلی خوشی جو مرنے کے بعد ملتی ہے وہ مولا متقیان کی زیارت ہے، اور اگر ہم آئمہ کی زیارات پہ گئے ہوں گے تو وہ آئمہ ہماری زیارات کو آئیں گے، اور خوشا نصیب ان لوگوں کا جو زیارات پہ جاتے ہیں، خدا ہم سب کو بار بار آئمہ کے روضوں پہ جانا نصیب کرے کہ ہمارے آئمہ مرنے کے بعد بھی ہم کو فراموش نہیں کریں گے، ایک مرتبہ صلوات بھیج دیجیے بابا سے پڑھا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ، روزانہ ہم حسین ابن علی کے صدقے میں اس قرآن سے یہ سیکھ رہے ہیں کہ آیت الکرسی کے معنی و مفہوم سمجھ سکیں، اور اس طرح سمجھ سکیں کہ ہم اس کو اپنی زندگی پہ لاگو کر سکیں، روزانہ میں آپ کے سامنے آیت الکرسی کی فضیلتوں کی احادیث پیش کر رہی ہوں، آج بھی دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کروں گی آیت الکرسی کے فضائل کی، سب سے پہلی حدیث صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ، چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں جو سجدے میں آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا وہ ہرگز جہنم میں داخل نہیں ہوگا، اب جو چاہتا ہے کہ میں جہنم میں داخل نہ ہوں تو ہمیں اپنی زندگی میں یہ شامل رکھنا چاہیے کہ ہم جب بھی نماز شب پڑھیں یا واجب نماز ہی پڑھیں تو ہم ایک سجدہ ایسا خدا کے حضور میں کریں کہ اپنے گناہوں پہ گریا ہوں، اور آیت الکرسی کی تلاوت کریں تاکہ رب العزت اس آیت الکرسی کی برکت سے ہم سے جہنم کو دور کر دے، ہمیں بری کر دے جہنم سے، ایک اور حدیث امام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی بیمار پر خلوص نیت سے 14 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کی جائے تو انشاءاللہ پروردگار عالم اس کو شفا عطا فرما دے گا، اول آخر درود بیچ میں 14 مرتبہ آیت الکرسی تو پروردگار عالم اس مریض کو شفا عطا کرے گا، بس دعا یہ کرنی چاہیے بار الہ ہمیں طہارت زبان عطا کر دے، ہم دعائیں بھی پڑھتے ہیں اور غیبتیں بھی کرتے ہیں، غصہ آیا تو کسی پہ تہمت بھی لگا دی، کہ جب لوگوں کے خلاف ہم بری باتیں کریں گے تو اس زبان میں طہارت کیسے رہے گی، کہ قرآن ہماری زبان سے ادا ہو اور وہ اثر رکھے جو آئمہ معصومین نے بتایا ہے، یقیناً قرآن اثر رکھتا ہے مگر ہمیں اپنی زبانوں کو اپنے دہنوں کو پاک رکھنا ہوگا تاکہ ہم ان آیت الکرسی کے ان فوائد کو حاصل کر سکیں، کل تک کی مجلس میں ہم آیت الکرسی کے اس منزل تک پہنچے تھے کہ پروردگار عالم کہتا ہے جو لوگ
तागूत का इनकार करके खुदा पर ईमान ले आते हैं तो और खुदा की मजबूत रस्सी को थाम लेते हैं तो वो फिर वो रस्सी कभी नहीं टूटती। फमें यफ़र बिताग़ूत व यूमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसका बिलग़ुरवतिल वुस्क़ा लन्फ़साम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। आज की मंजिल में हम इस मंजिल इस जुमले की तशरीह करेंगे। अल्लाह वलीउल्लज़ीना आमनू युख़रिजूहुम मिनज़ुलमाति इलन नूर। वो लोग जो अल्लाह को अपना वली मानते हैं और ईमान ले आए हैं तो परवरदिगार आलम उनको जुल्मात से निकाल के नूर में ले आता है। तर्जुमा है इसका, जो अल्लाह मोमिनों का सरपरस्त है, वली है, मददगार है, तो जो अल्लाह पर ईमान ले आएगा अल्लाह उसको तारीखियों से निकाल के, तारीखी कैसे, हम अंधेरे में तो नहीं रहते ना, नहीं, गुनाह की तारीखियों से निकाल के, जहालत की तारीखियों से निकाल के मारिफत के नूर में ले आएगा। अच्छा, ऐसा क्यों करेगा खुदा? सबके साथ तो नहीं होगा ना, उसके साथ होगा जिसके अंदर ये ज़र्फ हो, वो ईमान लाया है, यानी अल्लाह को भी मानता है अल्लाह की भी मानता है। हम अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन हम गड़बड़ कहाँ करते हैं अल्लाह की मानने में। तो जो ईमान को अमली शक्ल में, ईमान ज़बान से इकरार का नाम भी है और अमल से ज़ाहिर करने का नाम भी है, जो अपने अमल से ज़ाहिर कर दे कि वो साहिबान ईमान है तो अल्लाह उसको तारीखियों से, जुल्मात से निकाल के नूर की तरफ ले आता है। कैसे ले आता है, एक रिवायत बयान कर दूँ। एक मरतबा हज़रत मूसा सफ़र कर रहे थे, हज़रत मूसा जलील क़द्र नबी हैं, सफ़र कर रहे थे, पानी साथ था, पानी ख़त्म हो गया और अब उनको प्यास महसूस हुई और ऐसा लगा दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आ रहा, अगर पानी ना मिल सका तो मैं ख़त्म हो जाऊँगा। तलाश करते करते मूसा एक ऐसे मकाम पर पहुँचे कि देखा एक चरवाहा है जो अपनी भेड़ बकरियों को चरा रहा है। हज़रत मूसा उसके पास गए और जाके कहते हैं कि क्या तेरे पास पानी है? वो कहता है चल प्यासे हो। अच्छा, मूसा को पहचानता नहीं था, कहाँ प्यासे हो, कहाँ मैं प्यासा हूँ। उसने अपना आसा, जिस लकड़ी के साथ वो अपनी भेड़ बकरियों को चरा रहा था, उसी लकड़ी को एक पत्थर पे मारा। जब पत्थर पे मारा तो वो दो टुकड़ों में बट गया, एक से दूध बहने लगा, एक से पानी। कहा अपनी प्यास भी बुझाओ और अपनी भूख भी मिटाओ। हज़रत मूसा ने जब पानी पिया, प्यास बुझी और उस दूध को पिया तो उनकी भूख ख़त्म हुई, सैराब हो गए। एक बार की हैरान हो गए, मैं जलील क़द्र नबी हूँ, अल्लाह से कलाम करता हूँ, मगर इस शख्स में ऐसी क्या बात है कि खुदा ने इसको ये करामत अता की है? जैसे ही उनके जहन में ये ख्याल आया कि इसको ये क्या वजह है कि जो अल्लाह इसको ये करामत अता कर रहा है, रब्बे ज़ुल्जलाल ने कहा मूसा इसको ये करामत इसलिए मैंने अता की है क्योंकि जब मैंने इसके दिल को देखा तो इसके दिल में अपना खौफ पाया, मैंने इसकी ज़बान को देखा, इसकी ज़बान पे मेरा जिक्र जारी था, इसके दिल में किसी के लिए हसद नहीं थी। अगर ये कभी गुनाहगार हो जाए, गुनाह कर बैठे, तो कभी उस गुनाह तौबा करता है और उस गुनाह पे इसरार नहीं करता, बार बार नहीं करता। और अगर इसके पास एक दिन की रोज़ी हो तो ये कल की फिक्र नहीं करता। ये साहिब करामत इसलिए बना है कि इसके किरदार में ये खूबियाँ हैं, यानी वो अल्लाह को भी मानता था अल्लाह की भी मानता था। और जो भी इस तरह साहिबान ईमान होंगे तो परवरदिगार आलम उनको तारीखियों से निकाल के नूरे हिदायत में ले आता है। अच्छा, जब एक शख्स ने महज़म असदी ने छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, इमाम से पूछा मौला ये इस आयत में जो अल्लाह कह रहा है कि मैं मोमिनों का वली हूँ और मैं उनको जुल्मात से निकाल के नूर की तरफ ले आता हूँ, इससे क्या मतलब है? तो मौला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाता है मैं जिन अशख़ास ने, जिन रईयत ने, जिस कौम ने अपना खुद साख्ता इमाम बनाया है और अगर उसके अमल, उन तमाम रईयत के अमल अच्छे भी होंगे मगर मैं उन पर अज़ाब नाजिल करूँगा। इसलिए कि इमाम हुज्जत खुदा होता है, खुद साख्ता, उन्होंने खुद कैसे इमाम बना लिया? और उन लोगों पर जिन्होंने मेरे इमाम को इमाम माना, अगर उनके अमाल बद भी होंगे तो भी उनको मग़फ़रत करके बहिश्त में ले जाऊँगा। ये इस आयत का, आयतुल कुर्सी की इस आयत का मफहूम है। अच्छा, हम जो कहते हैं कि जो ईमान लाया उसको तौफीक मिलेगी, ये तौफीक क्या चीज़ है, ये तौफीक किसको मिला करती है? छोटी सी रिवायत बताऊं ताकि
معنی و مفہوم واضح ہو جائیں. روایت یہ شیخ نعمت اللہ جزاری وہ کہتے ہیں ایک مرتبہ میرے ذہن میں خیال آیا. اور کیا خیال آیا؟ خیال یہ آیا کہ اللہ توفیق دیتا ہے تو اللہ نے جب شیطان کو مرتبہ عطا کر دیا تھا, شیطان اللہ کی عبادتیں کرتا, شیطان تھا کون؟ شیطان جنات میں سے تھا. جب جنات کی قوم نے فساد پھیلایا, لڑے آپس میں, اللہ نے ملائکہ کو بھیجا, جاؤ اور ان کا خاتمہ کر دو. جب ملائکہ خاتمے کے لیے آئے تو شیطان نے اپنی جان بچانے کے لیے اپنے آپ کو مومن کے طور پر پیش کیا کہ میں بہت عبادت کرتا ہوں. اس کو نہیں مارا گیا, باقی پوری قوم کو مار دیا گیا. تو پھر شیطان ملائکہ سے کہتا ہے میں تو اکیلا رہ گیا ہوں, مجھے عرش پہ لے چلو تاکہ میں تمہارے ساتھ عبادت کروں گا. ملائکہ نے اللہ سے اجازت مانگی کہ ہم اپنے ساتھ آسمانوں پہ اس کو لے آئیں. اللہ نے اجازت دے دی, وہ اس طرح عرش پر پہنچ گیا شیطان. جب عرش پہ پہنچ گیا تو اس نے عرش کی لوح پر ایک تحریر دیکھی, اور اس تحریر وہ تحریر یہ تھا کہ میں کسی کا, یعنی اللہ کی طرف سے لکھا ہوا تھا کہ میں کسی کا عمل ضائع نہیں کرتا, چاہے وہ عمل دنیا کے لیے ہو یا آخرت کے لیے ہو. اب شیطان نے سوچا دنیا کے لیے عمل کریں تو نغ مل جائے گا فوراً ہی, آخرت تو ادھار ہے, اور بھلا ایسا کیسے ہوتا ہے انسان ادھار کی تمنا کرے اور نغ نہ لے؟ نغ لے گا نا پہ انسان, ادھار کیوں لوں؟ اس نے جتنی بھی عبادتیں کی ان کی عبادتوں میں خلوص نہیں تھا. اور احمد اللہ جزائری کیا کہہ رہے تھے, میں نے یہ سوچا کہ جب 6000 سال ابلیس نے عبادت کی, اس کے بعد اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو, تو اسے توفیق کیوں نہیں ملی کہ وہ آدم کو سجدہ کر لیتا؟ اتنی عبادتیں کرنے کے بعد 6000 سال جب اس کو توفیق نہیں ملی تو 70-80 سال کی عبادت کر کے کیسے اتنی توفیق مل جائے گی کہ وہ شیطان کے نرغے میں نہ پھنسے اور لائق جنت ہو جائے؟ تو ان کے استاد علامہ مجلسی نے کہا کہ دیکھو اس کی عبادتوں میں خلوص نہیں تھا, اور اس کی 6000 سال کی عبادتوں کو خدا نے ایک سجدے سے آزما لیا. رب سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہا تھا یہ سجدہ آدم کو کروا رہا ہوں مگر یہ سجدہ میرا ہے. اور اس وقت اس کے اندر تکبر آ گیا کہ مجھے تو آگ سے بنایا ہے اور یہ مٹی سے خلق ہوا ہے تو میں اس کو کیوں سجدہ کروں؟ اس کو اس لیے توفیق نہیں مل سکی کیونکہ اس کی عبادتوں میں خلوص نہیں تھا. اگر ابلیس نے رضائے الہی کے لیے عبادت کی ہوتی تو اس کو توفیق میسر ہو جاتی. تو اب ہمیں پتہ چلا کہ ہمیں توفیق جب ملے گی جب ہم اپنی عبادتوں میں, اپنی نیتوں میں خالص ہوں گے. ہم جو عمل بھی کریں قربتاً اللہ کریں, اور جب ہم کوئی بھی عمل قربتاً اللہ کریں گے تو پروردگار عالم ہماری مدد کرتا رہے گا اور ہمیں نیکیوں کی توفیق بھی دے گا اور ہمیں جہالت کے اندھیرے میں بھی نہیں رکھے گا. اچھا, جب ہمیں ہدایت مل گئی, جب ہمیں آل محمد کے ماننے والوں میں پیدا کر دیا, تو اب اس پر کیسے ہم ثابت قدم رہیں؟ ہم کیسے وسوسوں کو رد کریں؟ ہم کیسے اپنے آپ کو اس ایمان پر حامل رکھیں؟ ایک آخری روایت مجلس کی اور پھر میں صاحب کی منزل پہ آ جاؤں گی. وہ آخری روایت یہ ہے, ساتویں امام باب الحوائج امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام, اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. یہ روایت میں اس لیے بیان کر رہی ہوں کہ ہم صاحبان ایمان ہو کے کبھی وہ کچھ نہیں کرتے جو ہمارا خدا ہم سے چاہتا ہے. اگر ہم اپنی نیتوں کو خالص کر لیں تو ہم ایسے بن جائیں گے جو میں روایت آپ کے سامنے پڑھ رہی ہوں تاکہ ہم اس ثواب کو حاصل کر سکیں. ساتویں امام کے زمانے میں ایک شخص تھا اور وہ آیا مولا کے پاس. اچھا, وہ شخص کیوں آیا مولا کے پاس؟ اس کے علاقے کا جو حاکم تھا اس نے خراج, یعنی آج کی زبان میں ٹیکس لگا دیا تھا, اور اتنا خراج اس پر لگ گیا تھا کہ وہ ادا نہیں کر سکتا تھا, ظلم تھا. اور اسے پتہ چلا کہ وہ شخص شاید جو حاکم ہے شاید وہ شاید, یعنی اسے یقین نہیں تھا, شاید وہ شیعہ بھی ہے. ساتویں امام کے پاس پہنچا اور مولا کو اپنی حاجت بتائی کہ مولا پتہ نہیں شاید وہ شیعہ ہے یا نہیں. مولا نے مسکرا کے کہا ہاں وہ ہمارا ماننے والا ہے. اب اس نے کہا مولا اگر آپ کا ماننے والا ہے تو ایک پرچہ لکھ دیجئے, مولا میرا مسئلہ حل ہو جائے گا, میرا خراج اگر وہ جو ختم کر دے تو یہ ظلم مجھ پہ سے دور ہو جائے. مولا نے کہا اچھا. مولا نے ایک پرچہ لیا, اس پہ لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, قیامت کے دن اللہ کے عرش کے نیچے ایک سایہ ہے
और उस साए में उसको रखा जाएगा जो तीन में से एक काम करे। तो तीन काम क्या है, बहुत गौर सुनिएगा, जो तीन कामों में से एक काम करे। पहला काम जो अपने भाई के साथ नेकी करे, दूसरा काम या अपने भाई की मुसीबत को दूर कर दे। यहाँ भाई से बोला दीनी भाई, नस्बी भाई भी है और दीनी भाई भी है, यानी जो अपने भाई के साथ नेकी करे, दूसरी नेकी जो अपने भाई से किसी मुसीबत को दूर कर दे, और तीसरी बात कि या तो अपने भाई के दिल में खुशी को दाखिल कर दे। और फिर मौलाना आखिर में जुमला लिखा, ये जो पर्चा लेके तेरे पास आ रहा है ये भी तेरा भाई है। कैसा भाई है, दीनी भाई है। आले मोहम्मद के मानने वाले सारे मोमिन आपस में भाई हैं। अच्छा, अब उसने पर्चा लिया और पहुंचा उसके घर, उसके महल के बाहर पहुंच के और गुलाम से कहा कि मुझे इमाम साबिर ने भेजा है, जो सातवें इमाम का जो मौला के ज़माने के हालात ऐसे थे, मौला पर्दा गैबत में थे क्योंकि मौला की माँ पे तोहमत लगाई जा रही थी, एक अफ्रीकी खातून कैसे, उनका बेटा हमारा इमाम कैसे हो गया, बहुत लोग इतराजात कर रहे थे, अरब माँ होनी चाहिए। तो मौला कुछ अरसे के लिए पर्दा गैबत में चले गए थे। तो मौला की अहादीस जो है वो इमाम साबिर के नाम से, यानी मौला का नाम नहीं बल्कि इमाम साबिर के नाम से बयान की जाती थी। तो उसने कहा मैं इमाम साबिर की तरफ से आया हूँ। अंदर गया और मौला को पैगाम पहुँचाया, मौला ने उसको बुलवा लिया। अंदर गया तो उसने मौला की वो पर्ची उसको पेश कर दी। उस शख्स ने ये जान करके इमाम साबिर का खत है कहती, उसने कहा ये आधा मेरा